أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة، قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب، لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين، ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات، أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. ان آیتوں کی تلاوت کے بعد اب آئیے ہم اس کے الفاظ و معانی اور ٹرانسلیشن کو دیکھتے ہیں، تو آئیے شروع کرتے ہیں. وقال الذين كفروا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، لا تأتین الساعة، ہم پر قیامت نہیں آئے گی، لا تأتین، ہم پر نہیں آئے گی، الساعة، قیامت. نعم، تو یہاں پر ہر چیز ویسے مفہوم ہے. الساعة یعنی قیامت کا دن، قیامت، یوم القیامة. لا تأتین الساعة، لا تأتین یہ فعل مبارا ہے اور منفی ہے، اور اس میں جو نا ہے، نا، لا تأتین الساعة، ہم پر قیامت نہیں آئے گی، تو یہ جو نا ہے یہ مفعول بھی ہے ضمیر کی شکل میں. اوکے، یا وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا ہے، جو کافر ہیں، جو اللہ رب العالمین پر ایمان نہیں رکھتے، جو آخرت پہ ایمان نہیں رکھتے، جو رسولوں پر اور کتابوں پر ایمان نہیں رکھتے، وہ لوگ کہتے ہیں یا ان لوگوں نے کہا لا تأتین الساعة، ہمارے اوپر قیامت نہیں آئے گی. لا یہ حرف نفی ہے جو کہ فعل مبارے پہ داخل ہوتا ہے، اور کبھی کبھی یہ فعل ماضی پر بھی داخل ہو جاتا ہے اس وقت جب فعل کی تکرار کی گئی ہو، جیسے فلا صدق ولا صلى. تو یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ لا حرف نفی فعل ماضی پر داخل ہوا اس شرط کے ساتھ کہ فعل کی تکرار کی گئی ہو. اوکے، تأتین، اتا یأتی کے معنی ہوتے ہیں آنا، اتا یأتی، الاتیان، اتا یأتی، اتیان ان کے معنی آنا. اوکے، کفر یکفر کفرا وکفرانا کے معنی ہوتے ہیں کفر کرنا، ناشکری کرنا، اللہ رب العالمین پر ایمان نہ لانا، سرکشی کرنا وغیرہ. وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة، قل بلى وربي لتأتينكم. قل فعل امر کا صیغہ ہے، اللہ رب العالمین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے، قل یا ایها الرسول لهؤلاء الكفار والمشركين ومشركي مكة وربي، قل بلى وربي لتأتينكم. بلا یہ حرف ایجاب میں سے ہے، اور اس کے ذریعے سے ہم جواب اس وقت دیتے ہیں جب منفی کے ساتھ کوئی استفہام میاں جملہ آئے، تو ہم اس وقت کیا کہتے ہیں، بلا کا استعمال کرتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل ہم یہ کہیں، اما ذهبت الى السوق اليوم، کیا تو آج بازار نہیں گیا، تو اگر آپ گئے تھے تو کہو گے بلا، اگر نہیں گئے تھے تو کہو گے نعم. تو یہ ہے حرف ایجاب میں سے. وربی، واو یہ حرف قسم ہے، واو اور تا جو ہے یہ حرف قسم ہے، اسے وربی
اور میرے رب کی قسم لتأتینکم وہ قیامت تم لوگوں پر ضرور با ضرور آئے گی، یعنی جو قیامت کا دن ہے وہ تم لوگوں پر ضرور با ضرور آئے گی۔ تو یہاں پر آپ دیکھیں گے لام تاکید ہے شروع میں، اس کے بعد پھر نون ثقیلہ کا بھی استعمال کیا گیا، یعنی تاکید در تاکید قیامت تم لوگوں پر ضرور با ضرور آئے گی۔ تو کم یہاں پہ جو ہے مفعول بھی ہے۔ اوکے، قل بلا وربی لتأتینکم عالم الغیب، تو اے نبی آپ کہہ دیجئے کیوں نہیں قیامت ضرور آئے گی، ضرور با ضرور آئے گی آپ لوگوں پہ یا تم لوگوں پر، میرے رب کی قسم ہے جو عالم الغیب ہے، جو غیب کو جاننے والا ہے، جو پوشیدہ چیزوں کو جاننے والا ہے۔ عالم الغیب، عالم الغیب جو ہے عالم کے معنی ہوتے ہیں جاننے والا، عالم یعلم علما کے معنی جاننے والا، اسی سے اس میں فاعل ہے عالم، عالم الغیب۔ الغیب معنی ایسی چیزیں جو چھپی ہوئی ہوں، جو آنکھ سے اوجھل ہوں، ہم نہ دیکھ سکیں، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، غیب کہتے ہیں۔ اور غیب کی جو جمع آتی ہے وہ ہے الغیوب، علام الغیوب، عالم الغیب، عالم الغیب یعنی غیب کو جاننے والا، الذی یعلم الغیب، لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض، لا يعزب، لا حرف نفی، عزب يعزب، عزبا کے معنی ہوتے ہیں غائب ہونا، اوجھل ہونا، یعنی الذي يغيب ويبعد، جو غائب ہو اور دور ہو جو چیز، تو ہم اس کے لیے کیا استعمال کرتے ہیں، يعزب، یعنی علام الغیب لا يعزب اي لا يبعد عنه او لا يخفي عنه او لا يغيب عنه مثقال ذره، مثقال کے معنی ہوتے ہیں وزن، وزن، یعنی لا يعزب عنه وزن ذره، وزن ذره، ایک ذرے کے برابر بھی کوئی چیز اس سے اوجھل نہیں ہوتی ہے، اس سے پوشیدہ نہیں ہوتی ہے، اس سے غائب نہیں ہوتی ہے۔ عالم الغیب وہ غیب کا جاننے والا ہے، لا يعزب عنہ اور اس سے مخفی نہیں ہے، اس سے دور نہیں ہے، اس سے غائب نہیں ہے، مثقال ذرہ، ذرے کے وزن کے برابر بھی کوئی چیز، فی السماوات آسمانوں میں، ولا فی الارض اور نہیں زمینوں کے اندر۔ اوکے، تو یہاں پہ سارے، اور ذرۃن کے معنی ہوتے ہیں، ویسے ذرہ معنی ہوتے ہیں لال چوٹی، مطلب جو چھوٹی، مطلب چوٹیاں جو ہوتی ہیں لال، اس کو ہم کیا کہتے ہیں، الذرہ، یعنی النملۃ الحمراء، النملۃ الحمراء، لال چوٹی۔ فی السماوات، آسمان، ولا فی الارض، یعنی ولا یعزب عنہ مثقال ذرۃ فی الارض، اور نہ ہی ذرے کے برابر کوئی چیز اس سے پوشیدہ ہوتی ہے، اس سے غائب ہوتی ہے زمین کے اندر بھی۔ ولا اصغر من ذلک، ولا اصغر من ذلک، اور نہ ہی اس ذرے سے چھوٹی بھی کوئی چیز اس سے مخفی ہے، اس سے دور ہے۔ تو یہاں پہ اصغر جو ہے یہ اس میں تفضیل کا صیغہ ہے، اصغر، صغرا سے، صغرا یصغرو سے اس میں تفضیل کا صیغہ ہے، اصغر من ذلک، اور نہ ہی اس سے چھوٹی بھی کوئی چیز اس سے اوجھل ہے، مخفی ہے۔ ولا اکبر، اور نہ ہی اس سے بڑی بھی کوئی چیز اللہ رب العالمین سے اوجھل ہے، اس سے غائب، سے دور ہے، الا فی کتاب
الا في كتاب مبين، الا یہ کہ وہ ساری چیزیں روشن کتاب میں محفوظ ہیں، یعنی الا في كتاب مبين مستور، یعنی اللہ رب العالمین نے ہر چھوٹی سے لے کر کے بڑی چیزوں کو لوح محفوظ میں رکھ رکھا ہے، لکھ رکھا ہے اسے. اوکے، تو یہاں پر جو کتاب مبین سے جو مراد ہے وہ کیا ہے؟ لوح محفوظ، لوح محفوظ. لیجزی الذین آمنوا، ہاں تو مطلب یہاں پہ قیامت کیوں آئے گی؟ اللہ رب العالمین قیامت کو کیوں برپا کرے گا؟ تو اس کا سبب کیا ہے یہ جان لیتے ہیں. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، لیجزی لام لام کہے ہے یہ تاکید کے معنی میں، لیجزی الذین آمنوا جزا یجزی جزاء کے معنی ہوتے ہیں بدلہ دینا، اثاب یثیب اثابتا ثواب دینا. لیجزی الذین آمنوا یعنی لیثیب الذین صدقوا اللہ ورسولہ، لیجزی الذین آمنوا باللہ ورسولہ، تاکہ وہ اللہ رب العالمین تاکہ وہ بدلہ دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہوئے ہیں. الذین آمنوا باللہ ورسولہ وکتبہ ورسلہ وبالآخرہ وبالیوم القیامہ، تاکہ اللہ رب العالمین کو تاکہ اللہ رب العالمین ان لوگوں کو بدلہ دے، ثواب دے سکے، اجر دے سکے جن لوگوں نے ایمان لایا ہے اللہ کے رسولوں پر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور قیامت کے دن پر، اور تمام کتابوں پر، اور آخرت کے دن پر. لیجزی الذین آمنوا، تاکہ وہ بدلہ دے سکے ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں. وعملوا الصالحات، اور ان لوگوں کو جو نیک عمل کیے ہوئے ہیں. عمل يعمل عملا الصالحات، صالحة کی جمع کیا ہے؟ صالحات یعنی نیک کام، یعنی الاعمال الصالحة نیک عمل. اور ان لوگوں کو بدلہ دے سکے جن لوگوں نے نیک کام کیا ہوا ہے اس دنیا کے اندر. اولئک لہم مغفرة ورزق کریم، اور ان لوگوں کے لیے مغفرت ہے اور رزق کریم ہے، اور کریم رزق، ورزق کریم سے جو مراد ہے وہ ہے الجنہ. اوکے، اولائک، تو اولائک اس میں اشارہ ہے چونکہ بعید کے لیے استعمال ہوتا ہے اور جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی اگر کئی سارے لوگ ہوں تو ہم وہاں پر اولائکہ کا استعمال کرتے ہیں، اگر ایک آدمی ہو کوئی اور دور کے لیے ہم اسے استعمال کرنا چاہتے ہوں تو ہم وہاں پر کیا استعمال کرتے ہیں؟ ذالکہ کا استعمال کرتے ہیں. اور یہ جو اولائکہ ہے یہ مؤنث کے لیے بھی استعمال ہوگا اور مذکر کے لیے بھی استعمال کیا جائے گا. اولئک لہم، لہم یعنی ان لوگوں کے لیے، یعنی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، ان لوگوں کے لیے ہوگا مغفرت، مغفرت بخشش، غفر یغفر غفرا ومغفرتا. یہ جو مغفرہ ہے یہ مصدر میمی ہے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ مصدر میمی کہتے ہیں، یعنی اس مصدر کو مصدر میمی کہا جاتا ہے جس کے شروع میں میم آئے، تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ مصدر میمی کہتے ہیں. اولئک لہم مغفرہ، ان لوگوں کے لیے بخشش ہے، ورزق کریم اور جنت ہے. ورزق کریم، المراد برزق کریم هو الجنہ. نعم، تو پھر آئیے اس کی اس پوری آیت کی ٹرانسلیشن کو دیکھ لیتے ہیں ہم ایک مرتبہ. اور
ليجزي الذين آمنوا تاكي وہ بدلہ دے سکے یا بدلہ دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں اور عمل صالح کیے ہوئے ہیں اولئک لہم تو ان لوگوں کے لئے ہوگا بخشش اور جنت. تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو انشاءاللہ ٹرانسلیشن اور الفاظ و معنی آئے ہوں گے سمجھ میں انشاءاللہ ضرور. ماشاءاللہ. اور سوال وال کوئی ہے شیخ؟